وعلیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی, آج ہم آئے مری میں, بڑی خوبصورت موسم ہے, ہر طرف برف ہی برف ہے, اور انشاءاللہ یہاں ہم دو دن کا اسٹے ہے, ہم نے ہوٹل میں روم لے لیا ہے. مظہر عباسی بھائی نے بڑی محبتوں سے ہمارا انتظام کیا اور بڑا ہی اچھا لگ رہا ہے, اور دو دن کا انشاءاللہ اسٹے ہوگا. دیکھیں ہر طرف برف ہی برف ہے اور یہاں بہت ہی خوبصورت موسم ہے. نبیل بھائی میرے ساتھ ہیں جی آج, ماشاء اللہ. دیکھیں آج ان کا آج حلیہ اور روپ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ پورے برٹش بنے ہوئے ماشاء اللہ. اس کے ساتھ میرے ساتھ سید عمران شاہ بخاری ہیں, جاتلا کی سرزمین سے ماشاء اللہ, اور بہت ہی ہاں جی یہ بھی ساتھ ہیں کیونکہ مصروفیت بہت زیادہ تھی, نزدیک آؤ نزدیک آؤ, بہت زیادہ مصروفیت تھی جس کی وجہ سے ہم کافی دنوں سے پلان کر تھے. ساتھ اکشام بھائی بھی ہیں, مگر یہ بھی جب فری ہوئے, میں بھی فری, نبیل بھی فری ہوا, چار پانچ دن کے لیے محفوظ نہیں ہے, تو ان کی فرمائش پہ آج ہم نے یہاں آ کے ڈیرے لگا لیے. بڑا ہی اچھا لگ رہا ہے, ہر طرف برف باری ہے, اور نبیل بھائی ابھی آپ نبیل بھائی ایک شیر سیف ملوک کا بھی ہو جائے تو بڑا مزہ آ جائے, ایک شیر سیف ملوک کا ہو جائے نا میاں مبارک صاحب کا. شدا مدا زیرا زبرا سب شان تیری وچ آیا, مالو کا خبر نہ کائی تے خاصا رمزاں پایا. کیمرہ مین سجڑا کولو سہواری ہو جاندی, پر یار یاراں دا گلا نہیں کر دے اصل پری جنا دی, باغ بہارا گلزارا او بن یارا کس کاری, یار ملن دکھ جان ہزارا, میں شکر کراں لکھ واری. سدا نہ باغ ہے بلبل بولے, واہ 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 کیا کہنے, سدا نہ باغ بہارا, سدا نہ ماپے حسن جوانی, سدا نہ صحبت یاراں. اور میاں صاحب کہتے ہیں کہ سدا نہ باغی بلبل, سدا نہ باغ بہارا, سدا نہ صحبت, سدا نہ ماپے حسن جوانی, سدا نہ یوبت صحبت یاراں. تے چنگی مندی سجنا کولو سو واری ہو جاندی, پر یار یاراں دا ہو گلا نہیں کرے دے اصل پریت جناری. بہت زیادہ ٹھنڈ ہو چکی ہے, ہاتھ کام نہیں کرے. ابھی ہم جا رہے ہیں ہوٹل میں, وہاں پر ہم نے اسٹے کرنا ہے, رات کو مال روڈ جائیں گے انشاءاللہ. اپنی دعا میں یاد رکھیں, اور بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. دو دن بعد انشاءاللہ جہلم حاضری ہوگی, اس کے بعد باقاعدہ محافظ انشاءاللہ جو ہوں گے اہتمام ہوگا. اپنی دعا میں یاد رکھیں, اس ویڈیو کو شیئر کر دیں. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.